نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا کہ اگر تم مقروض ہو جاؤ تو ان کلمات کو ضرور پڑھو۔ آپ سننے والے جتنے بھی ہیں، یہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا وہ تمام امت کے لیے ہے، اس میں اجازت لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدہ الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب۔ یہ والے وہ کلمات ہیں جو انسان پڑھتا ہے اس کا قرضہ اتر جاتا ہے، اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے کس وقت پڑھا جائے۔ آپ روزانہ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھ لیں، دو مرتبہ پڑھ لیں یا تین مرتبہ پڑھ لیں، یہ فرمان مصطفیٰ ہے، اس سے بڑی کوئی دعا نہیں ہے قرضہ اتارنے کی۔ اللہ رب العزت سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کا قرضہ اتر جائے، میری یہ دعا ہے۔